أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. آج ہم سورہ دہر پڑھیں گے. حل اتا علی الانسان, یاد رکھیے یہاں پر جو حل آیا یہ استفہام کے لیے نہیں, سوال کے لیے نہیں, بلکہ یہ بمانے قد کے ہے. یہاں پر جو حل آیا وہ کس معنی میں ہے؟ قد کے معنی میں ہے. مفسرین حضرات کا اتفاق ہے کہ یہاں پر جو حل آیا سورہ دہر میں اور ایک سورہ غاشیہ کے اندر جو حل عطا کا حدیث الغاشیہ, وہاں پر جو حل آیا یہ دونوں بمعنی قد کے ہیں بھائی, قد تحقیق کے لیے بھائی. قد کا کس لیے آتا ہے؟ تحقیق کے لیے. حل اتا علی الانسان حین, تحقیق آیا ہے انسان پر. حین من الدہر, ایک وقت زمانے میں سے. لم یکن شیئا مذکورا, کہ نہیں تھا وہ کوئی قابل ذکر شے, کہ نہیں تھا وہ کوئی. اللہ فرما رہے ہیں تحقیق انسان پر, زمانے میں ایک وقت ایسا آیا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا. تو انسان پیدائش سے پہلے باپ کی پشت میں, اب اس کی ساری آگے آنے والی قیامت تک نسل موجود ہوتی ہے, لیکن وہ کوئی قابل ذکر نہیں, گویا اس کا وجود ایک لحاظ سے تھا ہی نہیں, کوئی اس طرح تھا. تحقیق آیا ہے انسان پر ایک وقت زمانے میں سے. لم یکن شیئا مذکورا, کہ وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا. انا خلقنا الانسان من نطفہ, یقیناً پیدا کیا ہم نے انسان کو. من نطفت, نطفے سے. امشاج, امشاج جمع ہے مشیج کی. مشیج کہتے ہیں مخلوط کو بھائی, مخلوط ملا جلا. یقیناً ہم نے پیدا کیا ہے انسان کو ملے جلے نطفے سے, ملے جلے نطفے سے, یا یوں ترجمہ کر لیں, ہم نے پیدا کیا ہے انسان کو مخلوط نطفے سے. ملا جلا نطفہ اس لیے کیونکہ نطفہ وہ مرد اور عورت کے جو, مرد اور عورت دونوں کی طرف سے وہ اجزاء ملیں گے تو پھر اس کے بعد اس سے انسان کی پیدائش ہوتی ہے. یا اس کو امشاج اس لیے کہا گیا کیونکہ نطفہ جو ہے وہ بہت سی غذاؤں کا نچوڑ ہوتا ہے, بہت سی غذاؤں کا نچوڑ ہوتا ہے, تو اس اعتبار سے بھی وہ مرکب ہے, ملا جلا ہے, تمام غذائیں اس کے اندر ملی جلی ہیں. یقیناً ہم نے پیدا کیا انسان کو ایک مخلوط نطفے سے. نبتلی ہی, کہ ہم اس کی آزمائش کریں. ابتلا کس کو کہتے ہیں؟ آزمائش کو. نبتلی ہی, کہ ہم اس کی آزمائش کریں. فجعلناہ سمیعاً بصیراً, پس ہم نے کر دیا اس کو سننے والا, دیکھنے والا. پہلے کچھ بھی نہیں تھا, پھر ہم نے اس کو ایک مخلوط نطفے سے پیدا کیا اور اسے سننے والا, دیکھنے والا بنا دیا. یعنی سننے کی طاقت بھی دے دی, دیکھنے کی طاقت بھی دے دی, اور تاکہ یہ آگے زندگی کے اندر اسے جو مکلف بنانا ہے اس کے لیے جن جن چیزوں کی ضرورت تھی وہ ہم نے اسے عطا کر دیں. اور پھر اس کو آگے اللہ فرما رہے ہیں انا ہدیناہ السبیل, کہ یقیناً ہم نے اس کو راستہ دکھا دیا. انا ہدیناہ السبیل, ہم نے اس کو راستہ دکھا دیا. اما شاکرا و اما کفورا, کہ یا تو وہ شکر گزار ہو یا نا شکرا ہو, جس راستے کو چاہے, جس راستے کا وہ چاہے انتخاب کر لے, ہم نے اس کو راستہ, سیدھا راستہ ہم نے اس کو دکھا دیا. اب چاہے تو وہ شکر گزار بنے, اس راستے پر چلے, اور چاہے تو ناشکرا بنے.
انا اعتدنا للكافرین سلاسل و اغلالا و سعیرا، یقیناً ہم نے تیار کیا ہے ان کفر کرنے والوں کے لیے سلاسل زنجیریں، و اغلالا اور طوق، سلاسل جمع ہے سلسلہ کی، زنجیر کو کہتے ہیں، اغلال جمع ہے غلن کی، گلے میں پہنایا جانے والا طوق بھائی، وسعیر اور وسعیرا اور سعیر بھڑکتی ہوئی آگ کو کہتے ہیں، یقیناً ہم نے تیار کیا ہے کافروں کے لیے زنجیریں اور طوق اور بھڑکتی ہوئی آگ، ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجہا کافورا، یقیناً نیک لوگ جو ہیں، ابرار جمع ہے برن کی یا بارن کی، تو یقیناً نیک لوگ جو ہیں، یشربون پئیں گے من کأس ایسے جام سے، کأس کس کو کہتے ہیں؟ جام کو، اور یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ خالی جام کو نہیں، جو لب لب بھرا ہوا ہو اس کو کأس کہا جاتا ہے، تو وہ پئیں گے ایسے جام سے، یعنی شراب کے ایسے جام سے، کان مزاجہا کافورا، جس میں آمیزش ہوگی، کافورا کافور کی، نیک لوگ شراب کے ایسے جام پئیں گے جس میں کافور کی ملاوٹ ہوگی، کافور کی آمیزش ہوگی، بھائی جیسے شربت وغیرہ بعض بنائے جاتے ہیں اور پھر اس میں آخر میں خوشبو کے لیے یا ذائقے کے لیے کوئی چیز تھوڑی سی ملا دی جاتی ہے، اسی طرح جو جنتی میں نیک لوگ ہوں گے وہ جب شراب کا جام پئیں گے، شراب کا جام پیش کیا جائے گا، اس میں کافور کی آمیزش ہوگی، کافور خوشبو کا نام، اس میں کافور کی آمیزش ہوگی، اب وہ کافور کیا ہے، وہ بیان آگے بدل آ رہا ہے، عین یشرب بها عباد اللہ، ایک چشمہ ہے کہ پیتے ہیں اس سے عباد اللہ اللہ کے بندے، یفجرونها تفجیرا، بہاتے ہیں اس کو، فجر یفجر تفجیر کے معنی بہانا، بہا کر لے جانا، کافور کیا ہے، اس شراب کے ایسے جام پئیں گے جن میں کافور کی آمیزش ہوگی، اور وہ کافور کیا ہے، اللہ فرما رہے ہیں چشمہ ہے جسے اللہ کے بندے پئیں گے اور اس کو بہائیں گے، اس کو بہائیں گے کا معنی یہ کہ وہ جس طرف اشارہ کریں گے اس طرف کو اس کی نالیاں بہنے لگ پڑیں گی، جنتی جس طرف کیا کریں گے، اشارہ کریں گے اس چشمے کی نالیاں ادھر کو بہنے لگ پڑیں گی، یعنی ان کے پورے اختیار میں ہوگا جس طرف کو لے جانا چاہیں، اپنے گھر میں جس حصے میں، اور اس سے پیئیں گے اللہ کے بندے یعنی مقربین، یہ جو نیک لوگ ہیں یہ تو ان کو تو ایسی شراب پیش کی جائے گی جس میں کافور کی آمیزش ہوگی، بس تھوڑی سی کافور اس میں ملائی جائے گی، اس چشمے کا تھوڑا سا پانی، جبکہ نیک لوگ وہ تو خود براہ راست اس سے کیا کریں گے، وہ تو کافور اسی چشمے ہی سے پئیں گے، اسی سے جام بھر بھر کر پئیں گے، لیکن جو نچلے تو یہ مقربین جو ہیں وہ جام بھر کر پئیں گے، جبکہ ابرار جو ان سے نچلے درجے والے ہیں وہ اس سے جام بھر کر نہیں پئیں گے، ان کو صرف ان کے جاموں میں صرف اس کی ملاوٹ کی جائے گی تھوڑی سی، یوفون بالنذر، وہ پوری کرتے ہیں منت کو، یوفون بالنذر وہ پوری کرتے ہیں منت کو، ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، اور ڈرتے ہیں ایسے دن سے، کان شرہ مستطیرا، جس کی برائی پھیلی ہوئی ہوگی، وہ منت پوری کرتے ہیں، وہ اللہ کے نیک بندے کیا ہیں، منت کو، دیکھو منت کے اندر ایک عبادت انسان پر جو لازم نہیں تھی اس کو انسان اپنے اوپر لازم کر لیتا ہے کہ اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں مثلا 10 نفل پڑھوں گا، یا میں اتنی تلاوت کروں گا، یا میں اتنے روزے رکھوں گا،
تو اس طرح کی کوئی چیز اپنے اوپر واجب کر لے عبادت تو یہ ہے منت، تو وہ منت کو پورا کرتے ہیں. اب منت کے اندر تو ایک چیز کو اس نے خود اپنے اوپر واجب کیا ہے، جب یہ اس منت کو پورا کرتے ہیں تو جو اللہ نے ان پر واجب کی ہے عبادات ان کو بطریق اولا وہ پورا کرتے ہیں. تو منت کے پورا کرنے میں اشارہ آ گیا کہ جو اللہ کی طرف سے چیزیں فرض ہیں ان کو تو وہ بطریق اولا پورا کرتے ہیں، تو وہ منت کو پورا کرتے ہیں. اور ڈرتے ہیں ایسے دن سے جس کی برائی پھیلی ہوئی ہوگی، یعنی برائی سے مراد ہے سختی، سختی اس دن کی سختی پھیلی ہوئی ہوگی، کوئی ایک شخص بھی قیامت کے دن کی سختی سے بچ نہیں پائے گا سوائے جس کو اللہ چاہے. بھائی جن کو اللہ چاہیں گے ان کو بچا لیں گے، ورنہ اس قیامت کی ہولناکی اور سختی ہر ایک کو پہنچ کر رہے گی. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ، اور وہ کھلاتے ہیں کھانا اس کی محبت میں. کس کی محبت میں؟ ہا ضمیر یا تو راجے ہے اللہ کو، وہ کھانا کھلاتے ہیں وہ نیک لوگ اللہ کی محبت میں. مسکیناً کس کو کھلاتے ہیں؟ مسکین کو، محتاج کو. وَيَتِيمًا اور یتیموں کو. وَأَسِيرًا اور قیدی کو. یتیم کو، مسکین کو اور قیدی کو وہ کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں تاکہ اللہ کا قرب حاصل ہو. تو حب ہی کس ہا ضمیر کس کو راجے کی؟ یرحمک اللہ، اللہ کی طرف پئی. یا یہ حب ہی کی ہا ضمیر طعام ہی کو راجے ہے، وہ کھلاتے ہیں کھانا کھانے کی محبت پر، یعنی خود بھی کھانے کی محبت ہوتی ہے، بھوک میں ہوتے ہیں، بھوک کی حالت میں بھی وہ اپنی بھوک پر ان دوسروں کی، مسکینوں کی، یتیموں کی اور قیدیوں کی بھوک کو ترجیح دیتے ہیں اور ان کو کھلا دیتے ہیں، یعنی خود ضرورت، اپنی ضرورت چھوڑ کر کیا کرتے ہیں، ان کی حاجت پوری کرتے ہیں. تو ہا ضمیر لفظ اللہ کو بھی راجع کر سکتے ہیں جو عباد اللہ میں آیا، یا یہ ہا ضمیر طعام کو بھی راجع کر سکتے ہیں. انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم کھلاتے ہیں تمہیں لوجہ اللہ. انما آیا بھائی، انما حصر کے لیے آتا ہے یاد رکھیے، اور حصر پیدا کرتا ہے یہ جزء اخیر میں، کلام کا جو جزء آخری جز ہو اس میں حصر پیدا کرتا ہے. تو یہاں آخری جز کیا آیا؟ لوجہ اللہ. ہم تو تم انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم تو تمہیں اللہ ہی کی رضا، اللہ کی رضا ہی کے لیے کھلاتے ہیں. اللہ وہ ان کو کیا کہتے ہیں؟ وہ ان کو کھانا کھلاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم تمہیں اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے ہیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے کھلاتے ہیں. لا نورید منکم جزاء ولا شکورا، نہ تو ہم تم سے بدلہ چاہتے ہیں، ولا شکورا اور نہ شکریہ چاہتے ہیں. یعنی وہ ان کو کھانا بھی کھلاتے ہیں، یہ مسکین، یتیم اور قیدی کو، اور ساتھ یہ کہتے ہیں اپنی زبان سے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے ہیں، نہ تو تم سے ہم اس کا کوئی بدلہ چاہتے ہیں اور نہ شکریہ چاہتے ہیں. اچھا، اب یہ اس میں یاد رکھیے کہ یہ جو کہتے، یہ زبان سے کہنا ضروری نہیں بلکہ ان کا حال یہ بتلاتا ہے کہ وہ ان کو کس لیے کھلا رہے ہیں اللہ. تو گویا زبان حال سے وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم تمہیں اللہ کی رضا کے لیے کھلا رہے ہیں، نہ ہمیں تم سے کوئی بدلہ چاہیے اور نہ شکریہ چاہیے، اور اگر کبھی ضرورت پیش آئے، مصلحت ہو تو زبان سے بھی کہہ دیتے ہیں. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، یقیناً ہم ڈرتے ہیں اپنے رب سے، ہم خوف رکھتے ہیں اپنے رب کا، یومن ایسے دن کا، عبوسن قمطریرا. عبوس، عباسا پیچھے بھی لفظ گزرا، عباسا کے کیا معنی تھے؟ منہ بنانا، سر شروع ہونا. تو عبوس وہ شخص جس نے منہ بنایا ہو، تو یہاں دن کو بھی انسان کے ساتھ گویا تشبیہ دے دی گئی کہ وہ دن
کی ہولناکی بیان کی جا رہی ہے، جیسے کوئی انسان سخت غصے میں ہوتا ہے اور منہ بنایا ہوتا ہے، اسی طرح وہ دن بھی کیا ہوگا، بڑی سختی والا ہوگا. اور قمتریرا کے معنی ہیں سخت، انتہائی کربناک، انتہائی تکلیف والا. یوں ترجمہ کیجئے، انا نخاف من ربنا، یقیناً ہم خوف رکھتے ہیں اپنے رب سے، یومن عبوسن قمتریرا، ایک ایسے دن کا جو ترش رو ہوگا، قمتریرا بہت سخت ہوگا. عبوسن قم بہت سخت ترش رو ہوگا، یعنی بہت زیادہ سخت ہوگا. بے شک ہم خوف رکھتے ہیں اپنے پروردگار سے ایک ایسے دن کا جو بہت سخت منہ بنانے والا ہوگا، منہ بگاڑنے والا ہوگا، یعنی بہت سخت ہوگا. عبوسن بہت منہ بنانے والا ہوگا، قمتریرا بہت سخت ہوگا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، پس بچا لے گا ان کو اللہ شر ذلك اليوم، اس دن کی برائی سے، یعنی اس دن کی سختی سے. ولقاهم نظرة وسرورا، اور ملاقات کروا دے گا ان کی نظرة شادابی سے، تر و تازگی سے، وسرورا اور خوشی سے، یعنی اللہ ان کو اس دن تر و تازگی اور خوشی نصیب فرمائیں گے. نظرة، تر و تازگی اور شادابی، اس کا تعلق چہرے سے ہے، ان کے چہروں پر بھی، مومنین کے چہروں پر بھی قیامت کے دن کیا ہوگی، تر و تازگی اور شادابی ہوگی. اور سرور کا تعلق دل سے ہے، کہ دلوں میں بھی کیا ہوگی، خوشی ہوگی کہ اس دن کی تکلیف سے اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی. تو اللہ ان کو بچا لیں گے اس دن کی سختی سے، اور ان کو شادابی اور خوشی نصیب فرمائیں گے. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، اور بدلہ دیں گے ان کو اللہ بوجہ اس کے جو انہوں نے صبر کیا، بدلہ دیں گے اللہ، کیا دیں گے، جنة وحريرا، جنت اور ریشم. متقین فیها علی الارائک، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اس جنت کے اندر تختوں پر، جس طرح بادشاہ تخت پر بیٹھا ہوتا ہے، تو تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے علی الارائک، تختوں پر. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، نہ تو اس کے اندر سورج کو دیکھیں گے، مراد دھوپ ہے بھائی. تو علماء کے دو گروہ، بعض کہتے ہیں وہاں سورج ہوگا ہی نہیں، بعض کہتے ہیں سورج ہوگا، سورج ہوگا. جنہوں نے کہا سورج ہوگا، وہ کہتے ہیں یہاں جو آیا وہاں سورج نہیں دیکھیں گے، مراد سورج کی تپش اور حرارت ہے، یعنی وہ جو تکلیف کا باعث ہے، وہ دھوپ اس کی وہ نہیں ہوگی وہاں پر، تو اس میں دھوپ نہیں دیکھیں گے، اس کی سختی اور حرارت نہیں دیکھیں گے. اور بعضوں نے کہا نہیں، یہاں شمس آیا، اسے شمس ہی مراد ہے، سورج جنت میں ہوگا ہی نہیں، جنت میں ہوگا ہی نہیں. ہاں نور ہوگا، اللہ کی طرف سے ایک نور پھیلا ہوا ہوگا، جس طرح صبح کے وقت روشنی جب ہو جاتی ہے اور ابھی دھوپ وغیرہ نہیں ہوتی اور ایک روشنی پھیلی ہوتی ہے، اس طرح کا نور ہوگا جنت میں. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، زمہریر کہتے ہیں سخت سردی کو، سخت جاڑے کو. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، نہ تو اس کے اندر دھوپ دیکھیں گے اور نہ سردی. ودانیتا عليهم ظلالها، اور قریب ہوں گے، دنایت نو دنوون کے کیا معنی ہیں، قریب. ودانیتن علیہم، قریب ہوں گے یعنی جھکے ہوئے ہوں گے، علیہم ان جنتیوں پر، ان مومنین پر، ظلالہا ان کے سائے، اس جنت کے سائے یعنی اس کے درختوں کے سائے ان پر جھکے ہوئے ہوں گے. وذللت قطوفها تذلیلا، اور وَذُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا، قطوف قطفن کی جمع ہے، پھلوں کو کہتے ہیں بھائی، اور جھکا دیے جائیں گے پھل اس کے، تذلیلا جھکانا، یعنی اس کے پھل بھی ان کے لیے جھکائے جائیں گے، جھکے ہوئے ہوں گے. یہ پہلے ذکر ہو چکا کہ لیٹ کر بھی پھل توڑنا چاہیں، بیٹھ کر، کھڑے ہو کر، جس انداز میں بھی توڑنا چاہیں، وہ پھل ان کی دسترس میں ہوں گے.
ودانیتن علیہن ظلالہا وذللت قطوفہا تذلیلا، اور جھکے ہوئے ہوں گے ان پر اس کے ان درختوں کے سائے، اور جھکا دیے جائیں گے ان پر جھکائے جائیں گے ان پر ان کے پھل، وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآنِيَةٍ مِّن فِضَّةٍ وَأَكْوَابٍ كَانَتْ قَوَارِيرًا، اور وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ، اور گھمائے جائیں گے ان پر، گردش میں لائے جائیں گے ان پر، بِآنِيَةٍ آنیا برتن، ان پر برتن گردش میں لائے جائیں گے، مِن فِضَّةٍ چاندی کے، وَأَكْوَابٍ اور پیالے، اقواب جمع ہے کوب کی، بغیر دستے کے جو پیالہ و گلاس وغیرہ ہو اس کو کہتے ہیں، کانت قواریرا، قواریر شیشے کو کہتے ہیں بھائی، تو گردش میں لائے جائیں گے ان پر برتن چاندی کے، و اقوابن اور ایسے پیالے گلاس، کانت قواریرا جو شیشے کے ہوں گے، یعنی وہ گردش کرنے والے وہ جو خادم ہوں گے وہ یہ برتن اور جام وغیرہ ان پر لے کر گھومیں گے، ان تک پہنچائیں گے، قواریر من فضت، شیشے چاندی کے، وہ جو پیالے اور گلاس وغیرہ جو ہوں گے وہ شیشے کے ہوں گے، اور کیا فرما رہے ہیں آگے اللہ، قواریر من فضت، وہ شیشہ کیا ہوگا، کس سے ہوگا، چاندی، یعنی وہ بنا تو ہوگا چاندی سے وہ برتن، لیکن صفت شیشے والی ہوگی، جیسے شیشے کے میں سے اندر والی چیز نظر آتی ہے اس طرح وہ چاندی بھی ایسی ہوگی، قواریر من فضت، چاندی کے شیشے، قدروہا تقدیرا، اندازہ کیا ہوگا انہوں نے ان کا، تقدیرہ اندازہ کرنا، یعنی اس کو انہوں نے بڑے اندازے سے بھرا ہوگا، وہ گردش کا گھمانے والے جو ہیں ان پیالوں کو جو خدام ہیں، انہوں نے ان پیالوں کو، ان جاموں کو، ان برتنوں کو بڑے اندازے سے بھرا ہوگا، یعنی جتنی جس کو پیاس ہوگی، جتنی وہ چاہے گا، جتنی اس کی خواہش ہوگی اسی کے مطابق ہوگا، نہ اس سے کم ہوگا نہ اس سے زیادہ ہوگا، قدروہا تقدیرہ، اندازہ کیا ہوگا انہوں نے ان کا، وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا، اور پلائے جائیں گے اس میں ایسے جام ان کو، کان مزاجہا زنجبیلا، جس کے جن میں آمیزش ہوگی زنجبیلا، زنجبیل کی، ان کو ایسے شراب کے جام پلائے جائیں گے جس میں کس کی آمیزش ہوگی، زنجبیل کی، زنجبیل بھائی، یہ زنجبیل آپ بھی نے بھی نام سنا ہوگا، سونٹ کو کہتے ہیں، سونٹ، اور اسی طرح غالباً پنجابی میں سونڈ کہتے ہیں، سنا ہوا ہے نام یا نہیں بھائی جی؟ ہاں، یہ غالباً یہی ادرک جو ہے اسی کو خشک کر کے بنایا جاتا ہے، اور ہاضمے وغیرہ کے لیے مفید ہوتا ہے، حکما وغیرہ اس کو استعمال کرتے ہیں، اور عرب کو یہ بہت محبوب تھا اور پسند تھا، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کو ایسے شراب کے جام پلائے جائیں گے جس میں زنجبیل یعنی سونٹ کی آمیزش ہوگی، سونٹ کی آمیزش، تو سونٹ کس کو کہتے ہیں، یہی ادرک جو ہے اس کو خشک کر کے اس سے بنائی جاتی ہے، تو اس کو سونٹ کہتے ہیں، اور پیچھے کافور کا بھی ذکر آیا اور یہاں زنجبیل سونٹ کا ذکر آیا، یہ بھائی صرف ناموں کی مماثلت ہے، جنت کی سونٹ کیا ہوگی یہ صرف نام کی مشابہت ہے دنیاوی سونٹ کے ساتھ، وہ اللہ ہی جانتے ہیں کیا کس قسم، کتنے اعلیٰ قسم کی ہوگی، اسی طرح وہ کافور جو ہے وہ جنت کا ہے بھائی، اچھا اب یہ زنجبیل سونٹ کیا ہے، اللہ فرما رہے عینن، ایک چشمہ ہے، فیہا اس جنت میں، تسمہ سلسبیلا، جسے کیا کہتے ہیں، سلسبیل کہتے ہیں، وَيَطُوفُ عَلَيْهِ، سلسبیل کا ویسے لفظی معنی ہے صاف بہتا ہوا پانی، تو ایک چشمہ ہے جس کو سلسبیل کہتے ہیں، وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ،
اور چکر لگائیں گے ان پر ایسے لڑکے مخلدون جو ہمیشہ رہیں گے جنت میں، جو خادم ہوں گے، لڑکے ہوں گے کم عمر اور ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، وہ یہ نہیں کہ وہ بڑے ہو جائیں. یطوف و یطوف علیہم ولدان مخلدون، اور چکر لگائیں گے ان پر ہمیشہ رہنے والے لڑکے. اذا رأیتہم حسبتہم لؤلؤا منثورا، جب تو دیکھے ان کو، حسبتہم تو ان کو گمان کرے گا، لؤلؤا منثورا کہ موتی ہیں بکھرے ہوئے، کہ موتی ہیں بکھرے ہوئے، جیسے موتی بکھیر دیے جائیں. اسی طرح وہ خادم اپنے حسن و جمال اور اپنے لباس کے اندر، اپنے حسن و جمال کے اندر، اپنے رنگ کے اندر اس طرح حسین و جمیل ہوں گے، کوئی ادھر دوڑ رہا ہے ایک کام کے لیے، کوئی دوسری طرف دوڑ رہا ہے، کوئی ایک خدمت کر رہا ہے، کوئی دوسری خدمت کر رہا ہے، بھاگ بھاگ کر چیزیں خدمت میں پیش کر رہے ہیں. تو انسان جو ہے فطرتاً اللہ نے اس کو پیسہ پیدا کیا کہ یہ حسن کو پسند کرتا ہے ہر چیز کے اندر. تو اللہ نے وہاں جو خادم بھی جو اللہ دے نصیب فرمائیں گے وہ ایسے خادم ہوں گے کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کو دیکھو گے تو یوں معلوم ہوگا جیسے موتی، کوئی موتیوں کی مالا ٹوٹ گئی ہے اور موتی بکھر گئے ہیں ادھر ادھر. تو اذا رأیتہم حسبتہم لؤلؤا منثورا، جب تو دیکھے ان کو تو تو گمان کرے گا کہ موتی ہیں بکھرے ہوئے. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا، اور جب تو دیکھے، ثَمَّ رَأَيْتَ، ثَمَّ اس میں اشارہ، بھائی ثَمَّ اس میں اشارہ ہے ذَلِكَ کی طرح. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ، اور جب تو اس کو دیکھے، رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، تو دیکھے گا نعمت، وَمُلْكًا كَبِيرًا اور بادشاہی بڑی، سلطنت بڑی. اللہ فرما رہے ہیں جنت جو ہم دیں گے جب اس پر تم نظر ڈالو گے، نظر کرو گے تو تمہیں نعمت نعمت ہر طرف دکھائی دے گی اور ایک بڑی سلطنت دکھائی دے گی. ہر جنتی کی جنت کا یہی حال ہوگا. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، اور جب تو دیکھے اس کو، رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، تو دیکھے گا نعمت اور بڑی سلطنت. عالیہم ثیاب سندس خضر و استبرق، عالیہم ان کے اوپر کے جو کپڑے ہوں گے، ثیاب سندس، سندس باریک ریشم، استبرق موٹا ریشم، تو ان کے اوپر جو ہوں گے وہ اوپر کے کپڑے جو ہیں ثیاب سندس باریک ریشم کے ہوں گے، خضر اور کس قسم کے ہوں گے، سبز ہوں گے. سبز رنگ کو ذکر فرمایا اللہ نے کیونکہ عرب کو سبز رنگ بڑا پسند تھا. تو ان کے اوپر کے، ویسے انسان جو چاہے گا جس طرح چاہے گا، کیونکہ دوسری کئی جگہ آ گیا کہ انسان جنت میں جو چاہے گا وہی کچھ اسے ملے گا. تو ان کے اوپر جو ہیں وہ ریشم کے، باریک ریشم کے سبز کپڑے ہوں گے، وہ استبرق اور موٹے ریشم کے، کوئی کسی کے باریک ریشم، کسی کے موٹے ریشم کے، یا اوپر والے باریک ریشم کے، نیچے والے موٹے ریشم کے. وَحُلُّوا أَصَابِرَ مِنْ فِضَّةٍ، اور وہ پہنائے جائیں گے، ان کو پہنائے جائیں گے أَصَابِرَ مِنْ فِضَّةٍ، کنگن چاندی کے. وَحُلُّوا أَصَابِرَ مِنْ فِضَّةٍ، اور ان کو پہنائے جائیں گے چاندی کے کنگن. أصابر جمع ہے سوار، ان کی کنگن کو کہتے ہیں. دوسری جگہ پر سونے وغیرہ کے کنگنوں کا ذکر ہے، تو مانا یہ ہے کہ کبھی چاندی کے کنگن ہوں گے، کبھی سونے کے کنگن پہنیں گے، کبھی موتی کے کنگن وغیرہ جو چاہیں گے. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، اور پلائے گا ان کو ان کا پروردگار شَرَابًا طَهُورًا، پاکیزہ شراب. اللہ ان کو کیسی شراب پلائیں گے؟ پاکیزہ شراب. ان ھذا کان لکم جزاء و کان سعیکم مشکورا، اور یہ ان سے کہا جائے گا کہ یہ یقیناً یہ جو ہے تمہارا بدلہ ہے. و کان سعیکم مشکورا، اور تمہاری کوشش جو ہے اس کی قدردانی کی گئی ہے. تم نے دنیا میں جو کوشش کی تھی ہمارے راستے کے اندر، ہم نے اس کی قدردانی کرتے ہوئے تمہیں یہ بدلہ دیا ہے.
کہ یہ تمہارا بدلہ ہے اور تمہاری کوشش جو ہے اس کی قدردانی کی گئی ہے. انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا, یقینا ہم نازل کر رہے ہیں آپ پر قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے. نزل ينزل تنزیلا باب تفعیل ہے, اور باب تفعیل میں کسی کام کا تدریجن کرنا ذکر ہوتا ہے بھائی. تو یہاں بھی قرآن کا نازل کرنا تھوڑا تھوڑا, جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا قرآن. انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا, یقیناً ہم نازل کر رہے ہیں آپ پر تھوڑا تھوڑا کر کے قرآن کو. فاصبر لحکم ربک, پس آپ صبر کیجئے اپنے رب کے حکم کے لیے. فاصبر لحکم ربک, پس آپ صبر کیجئے اپنے رب کے حکم کے لیے. ولا تطع منہم آثما او کفورا, اور کہنا نہ مانیے ان میں سے آثما گناہکار کا, او کفورا یا کفر کرنے والے کا یا ناشکرے کا. ولا تطع منہم, اور آپ ان لوگوں میں سے گناہگار یا کفر کرنے والے کا کہنا نہ مانیے. واذکر اسم ربک بکرۃ واصیلا, اور ذکر کیجئے اپنے رب کے نام کا صبح و اصیلا اور شام کو. ومن اللیل فاسجد له وسبحہ لیلا طویلا, اور رات کے اندر پس سجدہ کیجئے اس رب کے لیے. وسبحہ لیلا طویلا, اور پاکی بیان کیجئے اس کی. لیلا طویلا, رات کے بڑے حصے میں, لمبی رات میں یعنی رات کے لمبے یعنی رات کے بڑے حصے کے اندر اس کی تسبیح بیان کیجئے. ان ہؤلاء یحبون العاجلہ, یقیناً یہ لوگ محبت کرتے ہیں العاجلہ, جلدی آنے والی یعنی دنیا, یقیناً یہ لوگ محبت کرتے ہیں دنیا سے. ویذرون وراءهم یوما ثقیلا, اور چھوڑ دیتے ہیں اپنے پیچھے ایک بھاری دن کو یعنی قیامت کو, اس کی طرف یہ توجہ ہی نہیں کرتے, دنیا میں مگن ہیں. نحن خلقناهم وشددنا اسرهم, ہم نے ان کو پیدا کیا. وشددنا اسرهم, اور مضبوط کیے. اسرهم ان کے بند, اسرهم بند جوڑ بھائی جوڑ, دیکھیے یہ ہاتھ پاؤں انگلیوں وغیرہ کے جوڑ ہیں. اللہ فرما رہے ہیں ہم نے ان کو پیدا کیا اور مضبوط کیے ان کے جوڑ. کوئی چیز آپ پکڑتے ہیں اٹھاتے ہیں جوڑوں پر کوئی اثر نہیں پڑتا. نحن خلقناہم وشددنا اسرهم, ہم نے ان کو پیدا کیا اور مضبوط کیے ان کے جوڑ. وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا, اور جب ہم چاہیں بدلنا, ہم ان کو بدل دیں یعنی ان کی جگہ پر لے آئیں. أَمْثَالَهُمْ, ان جیسے لوگوں کو. اللہ فرما رہے ہیں اگر ہم چاہیں تو ان لوگوں کو ختم کر دیں اور ان کی جگہ پر ان جیسے اور لوگوں کو لے آئیں. وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا, اور جب ہم چاہیں تو ان کی جگہ پر لے آئیں. امثالہم, ان جیسے لوگوں کو. ان ہاذہ تذکرہ, یقیناً یہ ان ہاذہ, ہاذہ کے ذریعے اشارہ ہے سورت کی طرف, بے شک یہ سورت نصیحت ہے, یا ہاذہ کے ذریعے اشارہ ہے آیات کی طرف, یہ جو آیات ہیں بے شک یہ آیتیں جو ہیں تذکرہ, یہ نصیحت ہیں. فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا, پس جو کوئی چاہے بنائے اپنے پروردگار کی طرف راستہ, اپنے پروردگار کی طرف راستہ پکڑے. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, اور تم نہیں چاہ سکتے الا ان یشاء اللہ مگر یہ کہ اللہ چاہے. جو چاہے اپنے رب کی طرف راستے کو پکڑے, اور تم نہیں چاہ سکتے مگر یہ کہ اللہ چاہے. تو انسان جو بھی نیکی کرتا ہے وہ اللہ کی توفیق سے ہوتی ہے. اگر اللہ کی طرف سے توفیق شامل حال نہ ہو تو انسان کوئی نیکی نہیں کر سکتا, اور کسی بھی گناہ سے کوئی شخص بچتا ہے تو وہ بھی اللہ کی توفیق ہی سے ممکن ہوتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں جو کوئی چاہے تو وہ پکڑ لے اپنے پروردگار کی طرف راستے کو, اور تم نہیں چاہ سکتے مگر یہ کہ اللہ چاہے یعنی اللہ ہی توفیق دے. ان اللہ کان علیما حکیما, یقیناً اللہ خوب جاننے والے ہیں حکمت والے ہیں. یدخل من یشاء فی رحمتی, وہ داخل کرتے ہیں جس کو چاہتے ہیں اپنی رحمت میں. والظالمین اعد لهم عذابا علیما, اور ظالم جو ہیں تیار کیا ہے ان کے لیے اللہ نے عذابا علیما دردناک عذاب, اور ظالموں کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کیا ہے.
چلیے بس، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.